یہاں پہ جو یہ ہے کاسرائی کی لینڈ ہے اور اس کے ساتھ اسٹیٹ لینڈ بھی ہے, نالے کی زمین ہے. یہ نالے ایرین یہاں سے چلتا ہے, اسی کے متصل یہ یہاں پہ زمین ہے 15 کنال کے قریب. یہ ناجائز تجاوزات کے تحت اس میں کچھ درختاں لگائے تھے لوگوں نے 15 کنال کے قریب, ابھی یہاں پہ ہم نے یہ ایوکٹ کر دیا. اس میں رشین پاپولر تھا زیادہ, اور آج ہم نے اس میں اتنی یہ ناجائز درختاں جو لگائے تھے انہوں نے, یہ پورے ہم نے گرا دیے اور یہ پورا ایوکٹ ہو گیا. یہ لینڈ یہاں پہ اسٹیٹ لینڈ ہے, میجر چنک اس میں اسٹیٹ لینڈ کا ہے, تھوڑی گھاس چرائی بھی ہے اس میں. تو آگے جا کے اگر اسٹیٹ لینڈ کے لیے ہمارے پاس وقتاً فوقتاً ہمارے پاس جو اپلیکیشن آتی ہے ریگارڈنگ ڈونیشن آف لینڈ ٹو فار دا کنسٹرکشن آف سم گورنمنٹ بلڈنگس, تو اس کے لیے ہم یہ ڈونیٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ ڈفرنٹ ریونیو ولیجز میں ہم نے یہ ایکسرسائز کی, تب سے تخمیناً میں یہ بتا سکتا ہوں کہ لگ بھگ 80 کنال کے قریب ہم اب تک پہنچے اسٹیٹ پلس کاسچرائی لینڈ کی جو ہم نے اب تک ایوکٹ کر دیا ہے, اور محفوظ کر رہے ہیں ہم سرکاری زمین کو تاکہ آگے جا کے یہ سرکاری جو ہمارے ادارے آتے ہیں ان کے لیے ڈونیٹ کیا جائے.